دوستوں، کراچی کے مختلف علاقوں میں زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے جا رہے ہیں اور جن کی شدت ریکٹر اسکیل پر 3.2 محسوس کی جا رہی ہے۔ میرے پیارے بھائیوں، زلزلے کیوں آتے ہیں؟ سائنس اور حدیث کی روشنی میں آپ تک یہ بات پہنچاؤں گا۔ بس آپ سے میری ریکویسٹ ہے کہ جنہوں نے ابھی تک آئی ڈی کو فالو نہیں کیا ہوا وہ آئی ڈی کو فالو کر لیں، لائک کریں، ریپوسٹ کریں ویڈیو کو۔ میرے پیارے بھائیوں، سائنس کہتی ہے کہ جب زمین کی پلیٹیں ہلتی ہیں، دائیں بائیں ہوتی ہیں تو زلزلے آتے ہیں، لیکن حدیث پاک کے مطابق جب انسان کے گناہ بڑھ جاتے ہیں تو اللہ کا عذاب جو ہے وہ نازل ہوتا ہے۔ اب وہ کس صورت میں ہوتا ہے؟ صورتیں تو بہت مختلف ہیں، قرآن میں بھی ذکر ہے بہت ساری کہ جس پہ جو پچھلی امتیں تھیں ان پر مختلف عذابات نازل کیے۔ تو میرے پیارے بھائیوں، بزرگوں، ساتھیوں، حدیث کی روشنی میں زلزلے جب آتے ہیں کہ جب گناہ تیزی کے ساتھ لوگوں میں سرایت کر جاتے ہیں، جس میں ناچ گانا عروج پر ہے۔ امی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا گیا کہ زلزلے کیوں آتے ہیں؟ آپ نے فرمایا شراب نوشی کو عام کیا جائے، زنا کو عام کیا جائے۔ تو میرے پیارے بھائیوں، یہ معاملات تو آئیں گے نا۔ آج ہر گھر میں گناہ کے مناظر دیکھے جائیں گے اور خواتین جو ہیں مردوں کے سامنے نازیبا لباس پہن کے آئیں گی، اور گناہ اتنے، موسیقی اتنی بڑھ چکی ہے، ہر کسی کے کان میں ایئرپورٹ لگے ہوئے ہیں، آج طرح طرح کے ایئرپورٹ ملتے ہیں۔ تو میرے پیارے بھائیوں، جب موسیقی اتنی عام ہو جائے گی، گناہ جسموں میں سرایت کر جائیں گے، نماز پڑھتے نہیں ہیں، ذکر ہم کرتے نہیں ہیں، اللہ سے ہمارا تعلق مضبوط نہیں ہے، تو پھر کیا ہوگا کہ پھر زلزلے تو آئیں گے۔ اور زکوٰۃ ہم دیتے نہیں ہیں۔ دین کا علم بھی اس لیے حاصل کیا جاتا ہے کہ شہرت ہو اور نام و نمود کے لیے حاصل کیا جا رہا ہے، زکوٰۃ نہیں دیتے ہیں، گناہ ہیں، پتہ نہیں کیا کیا ایسے کام ہیں جو ہمارے جسموں میں سرایت کرے ہوئے ہیں۔ جب تک میرے پیارے بھائیوں، بزرگوں، ساتھیوں، ہم اللہ سے سچی توبہ نہیں کریں گے، ایسا نہیں ہو اللہ کا عذاب ہم پر نازل ہو جائے۔ یہ تو میرے آپ کے آقا و مولا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے صدقے وسیلے سے آج تک ہم بچے ہوئے ہیں، ورنہ کون سا ایسا گناہ ہے میرے پیارے بھائیوں، بزرگوں، ساتھیوں جو آج امت مسلمہ میں نہیں ہو رہا۔ ہر گناہ ہم کر رہے ہیں، ہر طریقے کے کام کر رہے ہیں، لیکن یہ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے رونے کی برکت ہے کہ جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ جمی عذاب جو ہے ہم پر نہیں بھیج رہا۔ تو ہم نے کرنا کیا ہے؟ ہم نے پاکستانی ایز اے مسلم، میرے پیارے بھائی، بزرگوں، ساتھیوں، اللہ سے معافی مانگی۔ حضرت یونس علیہ السلام کی قوم نے پہلے کہا عذاب لے کر آئیں، اللہ سے کہیں عذاب لائیں۔ جب عذاب کو اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا نا، اس کے بعد سلنڈر کر دیا، معافی مانگ لی، اللہ تعالیٰ سے رجوع کر لیا، اور کیا کہا؟ اللہ تعالیٰ ہم توبہ کرتے ہیں، ہماری توبہ قبول کر لیجیے۔ اللہ رب العالمین نے توبہ قبول کر لی، ان کی عذاب کو ہٹا لیا۔ تو میرے پیارے بھائیوں، بزرگوں، ساتھیوں، ایسا نہ ہو کہ اللہ کا عذاب نازل ہو، سب تباہ و برباد ہو جائیں۔ اس سے پہلے سچی توبہ کریں، استغفار کی کثرت کریں، نماز پڑھنے کی کوشش کریں۔ مجھ سمیت، آپ سمیت جتنے دیکھنے والے ہیں، اس پیغام کو آگے سے آگے پہنچائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمارا کہنا بولنا قبول فرمائیں۔